إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد قال الله تعالى في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. محترم ناظرین کرام اور جملہ خواتین اسلام, آئی پلس ٹی وی کے اس پروگرام میں جس کا نام ہے آدم کی بیٹیاں, اس میں آج آپ کا استقبال ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے سامنے قرآن کریم کی جس آیت کو پڑھا ہے اس میں اللہ ارشاد فرماتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم وَإِذَا الْمَوْءُودَةُ سُئِلَتْ بِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ, اور جب زندہ دفن کی ہوئی بچی سے پوچھا جائے گا کہ آخر تجھے کس جرم کی وجہ سے قتل کیا گیا تھا. یہ داستان بڑی ہی دردناک ہے. آدم کی بیٹیوں کے ساتھ زمانے نے کیا ستم ڈھایا ہے, ایک لمبی تاریخ ہے. انشاءاللہ میں اسی سیریز آدم کی بیٹیاں اس کے ضمن میں آپ کو بتاؤں گا کہ زمانے نے اس خاتون کے ساتھ کیا کیا ظلم کیا ہے, کیا کیا ستم ڈھایا ہے. لیکن اسلام جب آیا تو اس نے اس خاتون کو کیا مقام عطا فرمایا, بیٹی کی حیثیت سے اس کو کیا مقام دیا, ماں کی حیثیت سے اس خاتون کو کیا مقام ملا, بہن کی حیثیت سے اس کو کیا عزت ملی, اور بیوی کی حیثیت سے اسلام نے اس کو کس مقام پر بٹھایا. لیکن اس سے پہلے آئیے آج میں بتاؤں کہ اسلام سے پہلے کی جو تاریخیں ہیں, چاہے وہ یونانی تہذیب ہو, چاہے وہ رومی تہذیب ہو, چاہے وہ ایرانی اور چینی تہذیب ہو, چاہے وہ قدیم مصری تہذیب ہو, چاہے وہ قدیم مغربی تہذیب ہو, چاہے وہ ہندوستانی تہذیب ہو, ان تہذیبوں نے عورت کے ساتھ کیا کیا, کس طرح سے ان کو لہو و لعب اور سامان تسلی سمجھ کر اسے کھیلتے رہے. جب یہ تاریخ پڑھی جائے تو پتہ چلتا ہے کہ اس عورت کے ساتھ بڑا ظلم ہوا ہے, اور تاریخی مطالعے سے پتہ چلتا ہے کہ تہذیبوں میں ایک ایسی کھینچ تان ہے عورت کے تعلق سے, اس طرح افراط اور تفرید کا ایک لمبا سلسلہ ہے کہ اگر میں آپ کے سامنے بیان کروں تو اس کے لیے کئی ایپیسوڈ چاہیے. اس انسان نے, وہی خاتون جو ماں کی حیثیت سے انسان کو جنتی ہے, وہی خاتون جو بیوی بن کر زندگی کے ہر موڑ پر ساتھ رہتی ہے, ہر تکلیف اور ہر دکھ درد میں اس کا ساتھ دیتی ہے, اپنی ذمہ داریوں کو نبھاتی ہے, دنیا کی تاریخ پڑھیے تو پتہ چلتا ہے کہ اسی ماں اور اسی بیوی کو انسانوں نے نوکرانی بنایا, اسے لونڈی سمجھا, اور اس طرح سے وہ کھلواڑ بنتی رہی. یونانی تہذیب جو اس دنیا کی پرانی تہذیبوں میں سے ایک ہے, جس کا نام اور چرچا ہے, کیا کیا اس یونانی تہذیب نے, کیا کیا یونان کے انسانوں نے عورت کے ساتھ, اس قدر گرایا خاتون کو کہ اس کے بارے میں یہ تصور عام کیا گیا کہ یہی عورت تمام انسانی مصیبتوں کا دروازہ ہے, اسی کی وجہ سے انسانوں پر مصیبتیں آتی ہیں. اور تماشا تو یہ ہے کہ اسی خاتون کو اپنی خواہشات کے بجھانے کا ذریعہ بھی سمجھا گیا, اس کے ساتھ لہو و لعب بھی کیا گیا, اس طرح فحشکاری کو عام کیا گیا کہ مرد و عورت کے تعلقات کو نکاح کے بغیر تہذیب اور کلچر کا درجہ دیا گیا, اور اس طرح فحشکاری اور بدکاری کو ایک مقدس مذہبی کام سمجھا گیا. یہ کسی اور تہذیب کی بات نہیں ہے, یہ یونان کے لوگوں کی بات ہے, یونانی تہذیب کی بات ہے. اسی طرح رومی تہذیب, اگر آپ اس کا مطالعہ کریں تو وہاں پر طوائف گیری عام تھی, طوائف گیری کو پیشے کی حیثیت حاصل ہو گئی تھی, اور جس کا کھلا ثبوت یہ ہے کہ روم کے اندر رومن تہذیب میں فلورا نامی ایک کھیل رائج تھا, اور اس کو انہوں نے بہت عام کیا تھا. ناظرین کرام, معزز خواتین اسلام, کیا آپ جانتے ہیں, کیا آپ کو پتہ ہے کہ یہ فلورا نامی کھیل کیا تھا؟ یہ اصل میں ایک ننگا ناچ تھا. ہوتا یہ تھا کہ جس تاریخ میں
फ्लोरा नामी खेल ये खेलते थे, उसमें ये खेल दिखाने वाली नंगी खातून हुआ करती थी और तमाशाई मर्द हजरात हुआ करते थे। एक पॉइंट तय किया जाता था और उस पॉइंट से लेकर हर्डल पॉइंट तक खातून बरहना आदमजाद नंगी होकर दौड़ लगाती थी और उस रास्तों के किनारे पर मर्द खड़े होकर तमाशाई हुआ करते थे। और जब ये खातून नंगी होकर दौड़ लगाते हुए हर्डल पॉइंट पर पहुंचती थी तो वहाँ यही मर्द उस नंगी खातून के साथ स्नान किया करते थे, गुस्ल किया करते थे। और इस तरह से ये फ्लोरा नामी खेल, जो दर हकीकत रोमी तहजीब के जवाल पजीर होने का एक सबब है, कि उनमें राइज था और इस तरह तवाइफ गिरी को उन्होंने आम कर रखा था, फौशकारी बिल्कुल आम हो गई थी, बदकारी को तकद्दस का दर्जा हासिल था। इस तरह मर्द औरत के दरमियान ताल्लुकात में किसी किस्म की कोई आयब की बात नहीं समझी जाती थी। अगर ईरानी तहजीब का आप मुताला करें तो वहाँ भी मामला ये है कि बाप और बेटी के दरमियान रिश्ते हुआ करते थे और लोग कोई आयब की बात नहीं समझते थे। और इस औरत को लौंडी का दर्जा दिया जाता था ईरान के अंदर। उसकी पुरानी तहजीब में बीवी को शौहर की मिल्कियत समझा जाता था कि शौहर अगर इसे चाहे तो बेच सकता है, ये सामान खरीदो फरोख्त है, इसे ख़रीदा भी जा सकता है। ये किसी और तहजीब की बात नहीं, ईरान की पुरानी तहजीब की बात है। अगर आप चाइना की तारीख पढ़ें तो चाइना की तारीख का भी अजब हाल है। उस तारीख में तो ये बात आम थी कि औरत इंसान तो है लेकिन ये मर्द की हुक्मबरदारी के लिए पैदा की गई है और बस, इससे ज़्यादा इसकी कोई हैसियत नहीं। मोहतरम नाज़रीन किराम और ख़वातीन इस्लाम, आपने सुना होगा एक मशहूर स्कॉलर कन्फ्यूशियस, उसका कहना है कि औरत एक इंसान है और उसको मर्द की हुक्मबरदारी के लिए पैदा किया गया है कि मर्द जो भी हुक्म दे, अच्छा हो या बुरा हो, उस खातून को कर गुजरना है, क्योंकि वो इसी के लिए पैदा की गई है। वो किसी भी तरह मर्द की नाफरमानी नहीं कर सकती, ना अच्छे काम में और ना बुरे काम में। इसी तरह से कदीम मिस्री तहजीब का मुताला कीजिए तो भाई और बहन के रिश्ते कायम होते थे, इनके दरमियान शादियाँ हुआ करती थीं, महरमों के दरमियान शादियों को आयब नहीं समझा जाता था। मिस्री तहजीब की बात है। और मग़रबी तहजीब, क्या कहना, मग़रबी तहजीब ने इस औरत के साथ क्या नहीं किया है। इस औरत को अपना एक असासा समझा और ये तसव्वुर आम किया कि ये औरत मर्द की मिल्कियत है जिसको ये बेच सकता है और उसके दाम ले सकता है। चुनांचे होता ये था कि पुरानी मग़रबी तहजीब में एक मर्द अपनी बीवी को, जब तक उसकी जवानी बाकी रहती, जब तक उसकी रानाई बाकी रहती थी, वो उसको इस्तेमाल करता था, उससे अपनी ख्वाहिशात को बुझाता था। और जैसे ही इस खातून की जवानी ख़त्म होती, इसकी रानाई ढल रही होती, तो ऐसे में वो मर्द अपनी बीवी को ले जाकर बेच दिया करता था। और तमाशा तो ये था कि उसके दाम भी फिक्स थे। ज़रा सोचिए, इंसानों की इंसानियत इस हद तक गिर जाए कि वो अल्लाह की इस हसीन मखलूक को, इस खातून को इंसान तक समझना गवारा ना करे। ये मग़रबी तहजीब का हाल था। क्या सितम ढाया है इसने औरत के साथ, किस किस्म का खिलवाड़ किया है इसने। कभी औरत को अपनी जिनसी ख्वाहिश का निशाना बनाया, उसे इस्तेमाल किया और कभी ले जाकर बाज़ार में बेचा भी। वही तहजीब, वही मग़रब आज बड़े तमतराक से कहता है, नाज़रीन किराम मुझे माफ़ फरमाइएगा, आज़ादी निस्वा के नाम पर यूरोप ने जो नारा बुलंद किया है, उस खातून को जो घर की जीनत थी उसे लाकर ऑफिस में बसा दिया, ऑफिस की जीनत बना दिया और आज़ादी निस्वा का नारा बुलंद किया। दर हकीकत ये नारा ऐसा जहरीला है खातून के लिए, इस सिनफ़ नाजुक के लिए, कि जिसका असर खुद उसकी ज़ात पर जाहिर हो रहा है कि इन मग़रबी तहजीब के दिलदादों ने आज़ादी निस्वा का नारा बुलंद करके दरअसल अपने हाथों को आज़ाद कर लिया है, खातून को आज़ाद नहीं किया, बल्कि उन्होंने निस्वा की आज़ादी का नारा बुलंद करके उसे घर से निकाल कर मॉल्स में पहुंचा दिया, बाज़ारों में पहुंचा दिया, ऑफिसों में पहुंचा दिया, मार्केट्स में पहुंचा दिया, ताकि इनके हाथ उस खातून की गरीबान तक पहुंचने के लिए आज़ाद हो जाए।
بآسانی یہ ان کو اپنا لقمہ بنا سکیں، اپنی حوث کا نشانہ بنا سکیں۔ اور آج یہی ہو رہا ہے کہ آج اس خاتون کو بیچا نہیں جا رہا۔ میرے بھائیوں، میری بہنوں، ذرا یہ بتاؤ کہ اس زمانے میں شوہر اپنی بیوی کو بیچتا تھا، آج وہ مجرم ٹھہرا اس لیے کہ آزادی نسواں کا نعرہ انہوں نے بلند کیا ہے، لیکن کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ اسی یورپ نے اس خاتون کو بیچنے کا ایک نیا انداز اپنایا ہے؟ کہیں اس کو ماڈل بنا کر پیش کر دیا کہ تم ماڈلنگ کرو، پیسے کماؤ، کہیں پر اشتہار اور ایڈورٹیزمنٹ کے لیے اس کو مختلف پروڈکٹس کے سامنے لا کر کھڑا کر دیا، اور آج یہی خاتون اپنی عزت کو بیچ کر، اپنی اوریانی اور ننگا پن کا ناچ دکھا کر پیسے کماتی، آج بھی آخر آزاد کہاں ہے؟ کہ آج یہ بیچی نہیں جا رہی، کہ آج اس کا سودا نہیں کیا جا رہا؟ یقیناً کیا جا رہا ہے، لیکن انداز بدل چکا ہے۔ ذرا مجھے بتائیے کون سا وہ کمپنی کا پروڈکٹ ہے، چھوٹا ہو یا بڑا، جس کا ایڈورٹیزمنٹ کوئی خاتون نہ کر رہی ہو؟ کوئی کار تیار ہو، کوئی بائک تیار ہو، آج تمام چھوٹے سے بڑے پروڈکٹس کے سامنے اس کے ایڈورٹیزمنٹ کے لیے یہی خاتون ننگی کھڑی نظر آتی ہے، اور کہا جاتا ہے لو یہ کار ہے، ڈرائیو کرو، ٹیسٹ ڈرائیو اٹ۔ سامنے کون ہے؟ ایک لیڈی ہے۔ ذرا بتاؤ میرے بھائیوں، اس پروڈکٹ کی بابت جس کو ایک مرد چلاتا ہے، جو عام طور سے ایک مرد کے استعمال میں ہے، لیکن پرچار ایک خاتون کر رہی ہے، کیا یہ سودا نہیں ہو رہا؟ کیا اس کی عزت آج نہیں بک رہی؟ یقیناً بک رہی ہے، نعرہ الگ ہو گیا ہے۔ اس لیے ہمیں مغربی تہذیب کے اس نعرے میں نہیں آنا ہے، ہمیں اس کے فیور میں نہیں آنا ہے، بلکہ ہمیں اس کی سنگینی کو سمجھنا ہوگا کہ آج اس نے اپنے پینترے بدل لیے ہیں، اور اسی خاتون کو وہ ننگا کر کے بازار میں لایا ہے تاکہ اسے اپنی حوث کا نشانہ بنائے، اور اس کے ہاتھ خاتون کی عزت تک پہنچنے کے لیے آزاد ہو جائیں۔ دراصل یہ آزادی اس مرد کے لیے ہے، خاتون کے لیے نہیں، بلکہ یہ خاتون کی عزت کے ساتھ کھلواڑ ہے۔ اور ستم بالائے ستم یہ کہ اگر کسی بیوی کا شوہر انتقال کر جائے تو ہندوستانی تہذیب یہ کہتی تھی کہ اس کی پتنی کو اپنے پتی کی چتا کے ساتھ ستی ہو جانا چاہیے، اور ہوتا تھا کہ اگر شوہر انتقال کر گیا ہے، بیوی زندہ ہے، تو شوہر کو ہندوستانی تہذیب جب اس کی چتا کو جلاتی تھی، اسی وقت اس جیتے ہوئے انسان کو، اس کی بیوی کو، اس کے شوہر کی چتا پر چڑھا کر اسے بھی جلا دیا جاتا تھا۔ اس قدر ظلم ڈھایا جاتا تھا کہ اسے زندگی جینے کا حق تک نہیں دیا جاتا تھا۔ لیکن کسی ہندوستان میں ایک دھرم گرو، ایک مسلح، ایک اچھے ریفارمر، جو ہندو دھرم کے ایک اچھے بھلے منش مانے جاتے تھے، جن کا نام راجا رام موہن رائے ہے، جب ان کے بھائی کا انتقال ہوا اور ان کے بھائی کی چتا کو جلانے کی بات آئی، اور پھر ان کے بھائی کی چتا کے ساتھ ان کی بھابھی جو اس وقت زندہ تھیں ان کو بھی جلانے کی بات آئی، تو اس وقت راجا رام موہن رائے نے آواز اٹھائی، اے میرے ہندو بھائیو، یہ کیا کر رہے ہو؟ اس پتنی کا کیا قصور ہے؟ آخر اس کی کیا غلطی ہے؟ میری اس بھابھی کو کیوں جلانے جا رہے ہو؟ کیا یہ ظلم نہیں ہے؟ یقیناً یہ اس ناری پر ظلم ہے، اور اگر یہ ظلم نہیں ہے تو میں نہیں جانتا کہ ظلم کسے کہتے ہیں۔ راجا رام موہن رائے کی یہ آواز ہندوستان کے چپے چپے اور کونے کونے تک پہنچی۔ کچھ ہندوؤں نے ان کا ساتھ دیا، اور اس طرح سے اس خاتون کو زندگی جینے کا حق ملا۔ ستی کی یہ رسم رفتہ رفتہ ختم ہوتے ہوئے نظر آئی۔ میرے بھائیو، یہ ہندوستانی تہذیب کی بات ہے، جس کا ایک خاتون کے ساتھ، ایک عورت کے ساتھ یہ سلوک تھا۔ آپ تاریخ پڑھیے اور آپ کی آنکھیں کھل جائیں گی، عرب کی پرانی تہذیب کا مطالعہ کریں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ عربوں کے یہاں فحاشی اور عریانی ایک مقدس چیز سمجھی جاتی تھی۔ عریانی اور فحاشی کا دور دورہ تھا، ایک ایک خاتون کے پاس دس دس مرد، ایک خاتون کے پاس دسیوں لوگ جایا کرتے تھے جو اس سے تعلقات قائم کرتے تھے، اور اگر اس خاتون کو بچہ پیدا ہو گیا تو اس زمانے کے نام اور قیافہ شناسوں کو ڈھونڈا جاتا تھا کہ ذرا دیکھو کون ہے قیافہ شناسی کرنے والا، کون ہے نسلوں کو پہچاننے والا، اسے بلا کر لاؤ، جو پہچان کر ہمیں بتا دے کہ اس خاتون کا یہ بچہ جس کے پاس دس دس لوگ جایا کرتے تھے، آخر یہ کس کا ہو سکتا ہے، کس کا نطفہ ہے، کس کے حق میں یہ فیصلہ ہوگا۔ قیافہ شناس آتے تھے، وہ پہچانتے تھے،
اور اس طرح سے جس کے حق میں وہ قیافہ شناس فیصلہ سناتا تھا کہ یہ بچہ فلاں کا ہے, اس کو بچہ ملا کرتا تھا. یہ عربوں کی حالت تھی. یہی عرب اس خاتون پر یہ بھی ستم ڈھاتے تھے کہ اگر یہ بچی پیدا ہو جاتی تو اسے زندہ درگور کیا کرتے تھے. خواتین اسلام, آپ کی معلومات کے لیے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ قبیلہ قریش کے اندر یہ عادت نہیں تھی. قبیلہ قریش اس سے پاک تھا, وہ اپنی بچیوں کو زندہ دفن نہیں کرتے تھے. لیکن قریش کے علاوہ جو دوسرے قبائل تھے, ان میں بہت سارے قبائل, بہت سارے خاندان ایسے تھے جو بچیوں کو زندہ دفن کر دیا کرتے تھے. ان کو باعث ننگ و عار سمجھتے تھے, ان کو اپنے لیے لان تان کا سبب سمجھتے تھے, اور ان کو یہ فکر ستائے جاتی تھی کہ کل کو ہم کوئی رشتہ ڈھونڈیں گے, کسی کو اپنا داماد بنائیں گے, اور آخر ہم سے یہ کیسے ہو سکے گا. اس طرح سے وہ اپنی بیٹیوں کو زندہ درگور کیا کرتے تھے. قرآن کریم نے کیا اچھا نقشہ کھینچا ہے, قرآن کریم نے کیا منظر کشی کی ہے. آپ سورہ نحل سورت نمبر 16 آیت نمبر 58 پڑھیے. اللہ ارشاد فرماتا ہے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ يَتَوَارَى مِنَ الْقَوْمِ مِنْ سُوءِ مَا بُشِّرَ بِهِ أَيُمْسِكُهُ عَلَى هُونٍ أَمْ يَدُسُّهُ فِي التُّرَابِ أَلَا سَاءَ مَا يَحْكُمُونَ. زمان جاہلیت میں ان عربوں میں سے کسی کو جب بیٹی کی بشارت ملتی تھی, وَإِذَا بُشِّرَ أَحَدُهُمْ بِالْأُنثَى ظَلَّ وَجْهُهُ مُسْوَدًّا وَهُوَ كَظِيمٌ, جب بشارت ملتی تھی بیٹی کی, اس کا چہرہ کالا ہو جاتا تھا, وہ گھٹ گھٹ کر اپنے غصے کو پی رہا ہوتا تھا, کیا کروں میرا بس نہیں چلتا, یہ ہمارے گھر میں آ گئی. وہ لوگوں سے چھپ چھپا کر کے چلا کرتا تھا کیونکہ وہ اس کو منحوس سمجھتا تھا, حالانکہ وہ اللہ کی نظر میں بشارت ہے, شریعت کی نظر میں وہ اس کے لیے بشارت ہوا کرتی تھی. وہ سوچتا تھا کہ کیا اس کو باقی رکھوں ذلت برداشت کرتے ہوئے, یا لے جا کر اس کو زمین کے تہوں میں دفن کر دوں. قرآن کہتا ہے بڑا برا فیصلہ تھا جو عرب کے لوگ کرتے تھے. یہ حالت تھی. ناظرین کرام, میں آپ کو واقعات سناؤں گا کہ کس کس طرح عرب کے لوگوں نے زمانے جاہلیت میں اپنی بیٹیوں کو زندہ دفن کیا ہے, بے رحمی کا ثبوت دیا ہے, اور اس تہذیب نے کس قدر ستم ڈھایا ہے. لیکن وقت ہو چلا ہے, اس لیے میں آج اسی پر اکتفا کرتا ہوں. آپ سے اجازت لیتے ہوئے انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں پھر ملیں گے. تب تک کے لیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.